अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है हसनैन अली और आप देख रहे हैं प्रोफेसर टीवी। हाल ही में सऊदी हुकूमत ने खाना काबा में मौजूद मुकद्दस पत्थर यानी हजर अस्वद को हर मुसलमान के घर में लाने का दावा किया है। यानी कोई भी शख्स अब जब चाहे जिस वक्त और किसी भी जगह ना सिर्फ हजर अस्वद को देख सकता है बल्कि महसूस और यहाँ तक के बोसा भी दे सकता है। बज़ाहिर तो इस अक़दाम के बहुत से मस्बत पहलू नज़र आते हैं, मगर दर हकीकत इसके मकासद इतने भयानक हैं जिनके बारे में तसव्वुर भी नहीं किया जा सकता। इस मकसद के लिए एक ख़ास किस्म की टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल किया गया है जिसको VR यानी वर्चुअल रियलिटी का नाम दिया गया है। एक ऐसी टेक्नोलॉजी जिसके ज़रिए आप खुद की आर्टिफिशियल डिजिटल वर्ल्ड में ना सिर्फ खुद दाखिल हो सकते हैं बल्कि इस खुद की दुनिया को तख्लीक कर सकते हैं। यानी इस दुनिया के आप खुद खालिक होंगे जिसको आप जब चाहें जैसे चाहें अपनी मर्जी के मुताबिक कंट्रोल और मैनेज कर सकते हैं। जहां एक तरफ हर मुसलमान का दिल खाना काबा और मस्जिद नबवी के जिक्र पर भी वहां की हाजिरी को तड़पना शुरू हो जाता है, वहीं दूसरी तरफ इनके जज्बात और अकीदत के जज्बे को इस्तेमाल करके कौन से शैतानी मकासद को पूरा करने और खाना काबा और मस्जिद नबवी को वीरान करने की साजिशें की जा रही हैं। अल्लाह की पनाह। एक लम्हे के लिए तसव्वुर करें कि मुस्तकबिल करीब में इसी तरह का ऐलान हो जिसमें उम्रा या हज की अदायगी भी VR यानी वर्चुअल रियलिटी टेक्नोलॉजी की मदद से मुमकिन हो, जिसमें कोई भी शख्स अपनी तंग माली हैसियत, वक्त की किल्लत और यहाँ तक कि एक लंबे सफ़र के बगैर अपने घर से ही इस फ्रीज़ा की सआदत हासिल कर सकता हो। बज़ाहिर तो ये सब नहायत आसान, कम खर्च और हर एक के लिए मुमकिन नज़र आता है, मगर क्या इस्लाम में इस किस्म की इबादत की कोई कबूलियत नज़र आती है? क्या एक ऐसी इबादत से आपको वो रूहानी तस्कीन मिल सकती है जो आप जिस्मानी तौर पर खुद को खाना काबा और मस्जिद नबवी के सामने पाकर हासिल करते हैं? तो यकीन करें इसका जवाब शऊरी तौर पर आपका दिमाग भी ना में देगा, क्योंकि यह सब का सब शैतानी और दजाली प्रोपेगंडा है जिसका मकसद मुसलमानों को इनकी मुकद्दस इबादतगाहों से हटाकर एक ऐसी डिजिटल वर्ल्ड का मोहताज बनाना है जिसका पूरे का पूरा कंट्रोल खुद शैतानी हाथों में होगा। बहुत से लोग शायद इस टेक्नोलॉजी के हक में होंगे और ऐन मुमकिन है कि इसके हक में फतवे भी जारी कर दिए जाएं, और शायद आपके जज्बात को भी ये कहकर उबारा जाए कि आप खुद खाना काबा के इंतज़ामी अमूर में हिस्सा ले सकेंगे, यानी खाना काबा के गुलाफ की तब्दीली खुद अपने हाथों से कर सकेंगे, जिसकी ख्वाहिश यकीनन हर मुसलमान रखता है। और क्या कोई मुसलमान इस पेशकश को ठुकरा देगा जिसमें आपको कहा जाए कि आपके लिए खाना काबा के दरवाजे को खोल दिया जाएगा कि आप खुद इसके अंदर नमाज अदा कर सकें? एक लम्हे के लिए तसव्वुर करें कि कोई शख्स ये सब क्यों ठुकरा देगा। मगर यहाँ ये याद रखना भी ज़रूरी है कि यह सब आपको एक आर्टिफिशियल डिजिटल वर्ल्ड की सूरत में ऑफ़र किया जा रहा है जिसका दूर दूर से हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं, और जिसका मकसद महज खाना काबा और मस्जिद नबवी को वीरान करना है। और जैसा कि एक हदीस का मफहूम भी है कि मदीना को उम्दा हालत में छोड़ दिया जाएगा, और यहाँ तक कि नौबत यहाँ तक आ जाएगी कि मदीने के फलों को परिंदे और दरिंदे खाएंगे। गो के VR यानी वर्चुअल रियलिटी अभी अपने इब्तदाई मराहिल में है, मगर इसकी इस कदर मकबूलियत एक अलार्मिंग सिचुएशन है, क्योंकि आए रोज़ अपनी ज़िंदगियों से बेजार लोग इसके मोहताज होते हुए नज़र आ रहे हैं और यूं इस मसनूई दुनिया में डूब रहे हैं जैसा कि इनकी अपनी कोई हकीकत ही नहीं। ये टेक्नोलॉजी इस कदर एडवांस हो चुकी है कि आप इसके अंदर की चीज़ों और लोगों को ना सिर्फ कंट्रोल कर सकते हैं बल्कि बाकायदा इनको टच कर सकते हैं, इनसे आने वाली खुशबू को स्मेल और इनके इमोशंस को भी समझ सकते हैं, और यूं धोखे और मकरो फरेब से भरी हुई दुनिया में गर्क हो सकते हैं। क्या आपने कभी सोचा कि कुर्ब क़यामत में जब दज्जाल का ज़हूर होगा और जिसके बारे में फरमान भी है कि वो लोगों के माँ बाप को ज़िंदा कर देगा, और यूं कमज़ोर ईमान वाले लोग अपने ईमान से हाथ धो बैठेंगे। एक लम्हे के लिए तसव्वुर करें कि जब एक मसनूई दुनिया जिसकी हर चीज़ का कंट्रोल, एहसास और यहाँ तक कि वहाँ से उठने वाली खुशबू पर भी एक शख्स का कंट्रोल हो सकता है, वो इसको किस हद तक घटिया मकासद के लिए इस्तेमाल कर सकता है। ये सीन इस कदर रियलिस्टिक होगा कि बहुत से कमज़ोर ईमान वाले लोग हकीकत और झूठ का फ़र्क करने से कासिर होंगे और यूँ अपने ईमान से हाथ धो बैठेंगे। इसलिए ये फितना अजीम है जिससे हर नबी अपनी उम्मतों को डराते आए। इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया कि आदम से लेकर क़यामत तक दज्जाल से बड़ा ना कोई फितना आया है और ना आएगा, और यूं आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी निशानियां भी वाज़ेह फरमा दी ताकि लोग इसके धोखे में ना आ सकें। इस VR या गैर हकीकी मंजर ने अपने इब्तदाई मराहिल में ही वो कारनामे सर अंजाम दिए कि आपकी सोच है
یہ ٹیکنالوجی اس وقت زیادہ خطرناک ثابت ہو سکتی ہے جب اس کو لوگوں کے جذبات کے ساتھ استعمال کیا جائے، جس کا باقاعدہ طور پر آغاز کیا جا چکا ہے، تاکہ لوگوں کی زندگیوں کو باقاعدہ طور پر اس کے ماتحت ڈھالا جا سکے۔ کیونکہ حال ہی میں ساؤتھ کوریا میں وی آر ٹیکنالوجی کی مدد سے ایک ایسا تجربہ کیا گیا ہے جس کے بارے میں تصور بھی ایک الگ دنیا میں لے جا سکتا ہے۔ اس ٹیکنالوجی کی مدد سے ایک ماں کو اس کی بیٹی سے ملایا گیا جو کئی سال پہلے اس دنیا کو چھوڑ کر یعنی مر چکی ہے۔ کمپیوٹر گرافکس اور وی آر ٹیکنالوجی کی مدد سے اس ملاقات کو ممکن بنایا گیا، جو کافی دیر تک جاری رہی، جس میں ماں اور بیٹی ایک دوسرے سے باتیں کرتے رہے۔ ماں یہ جاننے کے باوجود کہ یہ محض ایک خیالی دنیا ہے جس کا حقیقت سے دور دور تک کوئی تعلق نہیں، اپنے جذبات کو کنٹرول نہ کر سکی اور رونے لگی۔ جہاں باقی تمام دنیا میں یہ ٹیکنالوجی مقبولیت حاصل کر رہی ہے، وہیں ہمارے اپنے ملک پاکستان میں بھی اس کے کامیاب تجربات کیے جا رہے ہیں۔ 25 دسمبر کو یوم قائد پر اس کا کامیاب عملی مظاہرہ کیا گیا، جس میں قائد اعظم کی ہولوگرام سپیچ چلائی گئی۔ یہ سپیچ اس قدر ریئلسٹک تھی کہ خود قائد اعظم ہمارے سامنے بات کر رہے ہیں۔ آج جب میں دیکھتا ہوں کہ اس عظیم مملکت کے باسی باہمی چپکلش کا شکار ہیں، امیر و غریب کا امتیاز ہے، مسلم اور غیر مسلم کی بحث ہے، اکثریت اور اقلیت کا تنازع ہے، تو میری آنکھیں نم ہو جاتی ہیں۔ اور اب تو باقاعدہ طور پر نیوز چینلز نے بھی اس ٹیکنالوجی کو استعمال کرنا شروع کر دیا ہے۔ کینیا ویسٹ نے اپنی بیوی کم کی 40ویں سالگرہ پر تحفے کے طور پر اس کے مردہ والد کا ہولوگرام شیئر کیا، جس میں اس کا والد اس کے ساتھ باقاعدہ طور پر باتیں کرتے اور نصیحتیں کرتے دکھائی دیا گیا، اور کچھ دیر بعد منظر سے غائب ہو گیا۔ در حقیقت یہ سب کمپیوٹر گرافکس اور وی آر ٹیکنالوجی کا کمال تھا، جس کا حقیقت سے دور دور تک کوئی تعلق نہ تھا۔ وی آر ٹیکنالوجی ابھی اپنے ابتدائی مراحل میں ہے، مگر کس قدر ایڈوانس ہو چکی ہے، آئیے جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ اس ٹیکنالوجی کو استعمال میں لانے کے لیے آپ کو ایک عدد وی آر سیٹ کی ضرورت ہوتی ہے۔ اس وی آر سیٹ کو لگاتے ہوئے آپ حقیقی دنیا سے ایک مختلف نقلی دنیا میں داخل ہو جاتے ہیں، جس کے تمام تر اختیارات آپ کے خود کے پاس ہوتے ہیں، اور یوں حقیقت پر مبنی ایک دنیا محسوس ہوتی ہے، مگر اس کی ایڈوانس فارم کمپیوٹر کی مدد سے پیدا کی گئی اینیمیشنز کی صورت میں موجود ہے، جس پر مختلف کیمروں کی مدد سے ٹارگیٹڈ جگہوں پر مطلوبہ سینز کریٹ کیے جاتے ہیں، اور یوں لگتا ہے کہ ویڈیو میں نظر آنے والا شخص بالکل ہمارے سامنے زندہ حالت میں موجود ہو، جیسا کہ قائد اعظم کے ہولوگرام میں دیکھا جا سکتا ہے۔ یہ ٹیکنالوجی اپنے ابتدائی مراحل میں ہی اس قدر ایڈوانس ہو چکی ہے کہ آپ جہاں دیکھیں اور جس طرف سے آواز سنیں، آپ کو حقیقی دنیا کی طرح سنائی دی جا سکتی ہے۔ ٹیکنالوجی کی یہ ترقی محض یہاں تک نہیں، بلکہ اب باقاعدہ طور پر ایک ایسا سوٹ تیار کیا جا چکا ہے جس کو پہن کر آپ باقاعدہ طور پر فیل کر سکتے ہیں کہ آپ کو کس نے چھوا اور کس طرف سے چھوا۔ وی آر گلوز کی مدد سے آپ نہ صرف چیزوں کو پکڑ سکتے ہیں، محسوس کر سکتے ہیں، بلکہ اٹھا بھی سکتے ہیں۔ آپ باقاعدہ طور پر ارد گرد کے ماحول کو اس طرح سمیل کر سکیں گے کہ یہ منظر آپ کو اور بھی حقیقت نظر آئے گا۔ اور یہ ہی نہیں، اب چیزوں کے ذائقوں کو ٹیسٹ کرنا بھی ممکن ہو گیا ہے کہ یہ میٹھا ہے، کڑوا ہے یا نمکین۔ ایک حیران کن چیز جس نے میری سوچ کو بھی ہلا کر رکھ دیا ہے کہ آپ باقاعدہ طور پر اپنے ارد گرد موجود ٹمپریچر کو محسوس کر سکیں گے اور دیکھ سکیں گے کہ آپ آگ پہ کھڑے ہیں یا پھولوں سے بھرے باغ میں ہیں۔ کیونکہ آپ کا تمام تر جسم اس وی آر ٹیکنالوجی کی گرفت میں ہوگا، اس لیے یہ جج کرنا مشکل ہے کہ باہر یعنی آپ کی حقیقت کی دنیا میں کیا ہو رہا ہے، اور یہی وہ حالت ہوگی جب دجال کی جہنم یا جنت کا سامنا آپ قرب قیامت کریں گے۔ یہاں پر ایک چیز جو میری طرح یقیناً آپ کی سوچ میں بھی ضرور آئے گی کہ یہ ٹیکنالوجی تو محض اس کے لیے ضروری انسٹرومنٹس مثلاً وی آر سیٹ، وی آر ڈریس اور وی آر گلوز کی محتاج ہوگی، اور اس کے بغیر تو اس کے دھوکے سے بچا جا سکتا ہے۔ مگر یہاں پر غور طلب بات یہ ہے کہ یہ ٹیکنالوجی ابھی اپنے ابتدائی مراحل میں ہے، مگر پھر بھی اس قدر ایڈوانس ہو چکی ہے، تو یقیناً مستقبل قریب میں اس کے لیے وی آر سیٹ یا دوسری چیزوں کی ضرورت سے جان چھڑاتے ہوئے اس سے بھی کوئی اعلیٰ ایڈوانس ٹیکنالوجی لائی جا چکی ہوگی، جس کے دھوکے اور خیالی دنیا سے بچنا ناممکن ہوگا۔ ایک لمحے کے لیے تصور کریں کہ ایک ایسا شخص جس کو اس کے بارے میں سرے سے نہ پتہ ہو، وہ اس کے دھوکے سے کیسے بچ سکتا ہے۔
خاص طور پر جب اس کو آپ کے ایموشنز کے ساتھ اٹیچ کیا جائے، جیسا کہ اس کی ماں کی صورت میں، جو یہ جانتے ہوئے بھی کہ اس کی بیٹی مر چکی ہے اور یہ صرف محض کمپیوٹر گرافکس کی خیالی دنیا ہے، پھر بھی رونا شروع کر دیا۔ ہماری آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اپنی قیمتی آراء کا اظہار ہمارے کامنٹس باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئی تو ہماری اس ویڈیو کو لائک کر کے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے آل نوٹیفیکیشن کے بٹن کو لازمی دبا دیں، تاکہ مستقبل میں آنے والی ایسی ہی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو سب سے پہلے پہنچ سکے۔ ملتے ہیں اگلی کسی ایسی ہی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ نے کے بعد۔